बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आप सबको मैं खुश आमदीद कहती हूँ। क्लास में आओ कुरान समझे आसान तरीके से। हम अभी पढ़ेंगे कोर्स में ग्रामर दाआ। दीर्घ इस सबक में हम दा पढ़ेंगे और ये दा जो है कुरान पाक में 199 बार आया है। हम इस आगे हम पढ़ेंगे। पहले हम लेते थे मजबूत और अल्फाज। आज हम पढ़ेंगे कमजोर हुरूफ। वो है वाव या अलिफ। क्यों? इसलिए कि कमजोर या बीमार आदमी तकलीफ की हालत में इसी किस्म की आवाजें निकालता है। अगर हम कमजोर हर्फ किसी फेल में आए, जैसे वहाब वाद, तो वो कमजोर फेल है काला। जिस तरह अगर किसी का हाथ कमजोर हो तो वह शख्स कमजोर हो जाता है। इसी तरह फेल के 3 में से अगर कोई हर्फ कमजोर हो तो वो फेल भी कमजोर हो जाता है। कमजोर अफाल के सिलसिले में 2 बातें याद रखें। नंबर 1, कमजोर फेल उनमें 4 में से एक स्टाइल पर आता है, जैसे फतह यफ्तहु, नसरा यंसुरु, दरबा यदरिबु, समिअ यस्माउ। दूसरा, कमजोर रूफ थक जाते हैं इसलिए वो गायब हो जाते हैं या फिर एक दूसरे से बदल जाते हैं, यानी वो टीम वर्क में काम करते हैं और एक दूसरे का सहारा बनते हैं। हमें उनसे सबक लेना चाहिए। और ये सब तब्दीलियां सिर्फ इसलिए कि आप उन्हें आसानी से बोल सकें। अब आप स्लाइड में देख रहे हैं वाव या अलिफ और उसके दरमियान में हमजा है। सेहतमंद अफाल जो है, जैसे फतह, नसरा, दरबा, सामिया, तो कमजोर अफाल में वहाब, वाद, काल, जाद, दा, हदा। तो हमने इनसे ये सीखा है कि फतह से कि वहाब अल्लाह ने देने का वादा किया है, वादा। और काल बल्कि कहा, ज्यादा यानी ज्यादा दूंगा। इसलिए इसलिए है दुआ करो और हिदायत की। ये आप सबको याद हो क्या? अल्हम्दुलिल्लाह। अब हम लेते हैं दा का मतलब है उसने पुकारा। कमजोर हुरूफ आखिर में है, जैसे इसका है हजरत जकरिया अलैहिस्सलाम ने दुआ की थी, हुनालिका दाआ जकरिया रब्बहू। तो ये दुआ है और इसमें कमजोर हर्फ कहाँ पे है? आखिर में है। अब हम इसका एक टेबल बनाते हैं। दा उसने पुकारा, दाओ उन सब ने पुकारा, दाओता आपने पुकारा, दाओ तो मैंने पुकारा, दाओ तुम आप सब ने पुकारा, दाओ ना हम सब ने पुकारा। ये आपको अभी समझ आ गई कि ये दा जो है वो फेले, इसमें हमने क्या देखा? फेले माजी का। आप में से कोई दोहराएगा इसको? पार्टिसिपेंट प्लीज हैंड रेज कीजिएगा। जी, सानिया तन्वी पढ़िए। मैं पढ़ूं? पुकारा, दाऊ सबने पुकारा, दाऊता आपने पुकारा, दाऊतु मैंने पुकारा, दाऊतुम आप सबने पुकारा, दाऊना हम सबने पुकारा। अगर कोई और भी पढ़ना चाहता है तो प्लीज पढ़िए। दा उसने पुकारा, दाओ उन सब ने पुकारा, दाता
آپ نے پکارا. دعوتا دعوتا آپ نے پکارا. دعوتو میں نے پکارا. دعوتم آپ سب نے پکارا. دعونا ہم سب نے پکارا. بہت شکریہ، بہت اچھا پڑھا، بہت خوب. اب کوئی اور پڑھنا چاہے گا یا آگے چلتے ہیں ہم؟ اب ہم کریں گے عربی بول چال. اب اس میں ہمیں 2 پارٹیسپینٹ چاہیے ہوں گے، جو ایک سوال کرے گا اور ایک جواب دے گا. جی سوال کیجئے. هل یا میں دعا سوال جی هل سیکنڈ دعا جواب. نعم ہم، دعا هل دعو نعم دعوا هل دعوت نعم دعوت هل دعوتم نعم دعونا. ایکسلنٹ، بہت اچھا. کوئی اور کرے گا یا آگے چلتے ہیں ہم؟ اب عربی میں بول چال جو ہے، اب اس میں ہم نے صرف پہلے پڑھا تھا حل دعا، لیکن اب ہم اس میں ایک اضافہ کریں گے اللہ کا. تو کوشچن ہے حل دعا اللہ ہو، تو جواب میں آپ کیا کہیں گے؟ نعم نعم دعا دعا اللہ. الله. جی 2 پارٹیسپینٹ آ جائیں اور وہ پڑھیں. ہینڈ ریز کیجئے گا. جی مائک کا انمیوٹ کیجئے. جی هل دعا جی سسٹر. الله هل دعا الله نعم دعا الله. هل دعوا الله نعم دعوا الله. هل دعوت الله نعم دعوت الله. هل دعوتم الله. نعم دعونا الله. بہت خوب. کوئی اور پریکٹس کرنا چاہے گا؟ یا ہم آگے بڑھتے ہیں؟ الحمدللہ بہت خوب پڑھا. اچھا اب آتے ہیں ہم کس پہ؟ دعا کے جو ہے ان میں سے دعا جو ہے وہ ان 4 میں سے کوئی ایک اسٹائل پہ آتا ہے. جیسے فتح یفتح، نصر ینصر، ضرب یضرب، سمع یسمع. کیونکہ یہ 3 حرفی ہیں اور اس پہ ہم جو ہے اگر ہم اس پہ بنائیں گے، جیسے نصر کے اس پہ ہے یا یہ فتح کے اس پہ ہے، تو آپ اس کو کیسے کہیں گے؟ کیونکہ یہ کمزور حرف جو ہے دعا کا آخر میں ہے. تو جب بھی دعا آپ دیکھیں گے کہ الف اور یا یہ دونوں چلے جاتے ہیں تو واو اس کی جگہ لے لیتا ہے. اور جیسے عربوں میں بولنے میں جو ہے وہ ان کو جو صحیح اور آسانی سے بولتے ہیں تو وہ اس طرح بولیں گے، ایسے نہیں بولیں گے کہ یدعو اللہ یدعا. تو یہ بولنے میں ان کو آسانی کس طرح ہوئی ہے، جیسے وہ نثر کے پیٹرن پہ وہ لے آئے اس کو یدعو. صحیح ہے. آگے انہوں نے یہ دعا جیسے سمیع کا ہے، دعا نہیں، یہ بھی نہیں ہو سکے گا. اب ضرب کے پیٹرن پہ یدعی تو بھی نہیں ہوا، لیکن فتح کے پیٹرن پہ جو مضارع ہے یدعا وہ بھی نہیں ہوا. تو انہوں نے اپنے آسانی کے لیے نثر کی پیٹرن پہ یدعو لیا. آپ کو بات سمجھ آئی؟ اگر نہیں تو میں دوبارہ بتا دوں. لیجئے ابھی ہم نے ان کے جو ہے دعا کا ہم نے 2 اس پہ لے لیا، ایک ہم نے ماضی کا اور ایک
یہ مضارع کا یہ دو چابیاں ہیں، فعل مضارع کی چابی اور دا. تو دا ہم نے پہلے پڑھا، اب ہم پڑھیں گے فعل مضارع. تو آپ میں سے کون پڑھے گا؟ پلیز ہینڈ ریز کیجیے. جی پڑھیے، انمیوٹ کیجیے. جی السلام علیکم. وعلیکم یدعو السلام. وہ پکارتا ہے، پکارے گا. یدعونا وہ سب پکارتے ہیں، پکاریں گے. تدعو آپ پکارتے ہیں، پکاریں گے. ادعو میں پکارتا ہوں، پکاروں گا. تدعونا آپ سب پکارتے ہیں، پکاریں گے. ندعو ہم سب پکارتے ہیں، پکاریں گے. شاباش، ایکسیلنٹ. تو اور کوئی پڑھے گا؟ دونوں ٹیبل ایک ساتھ پڑھ لیں. جی جی سسٹر. دعا اس نے پکارا، دعو ان سب نے پکارا. دعوتا آپ نے پکارا، دعوتو میں نے پکارا، دعوتم آپ سب نے پکارا، دعونا ہم سب نے پکارا. یدعو وہ پکارتا ہے، یدعونا وہ سب پکارتے ہیں. یدعو تدعو آپ پکارتے ہیں، ادعو میں پکارتا ہوں، تدعونا آپ سب پکارتے ہیں، ندعو ہم سب پکارتے ہیں. ماشاء اللہ، شاباش، بہت ایکسیلنٹ. اب ہم آگے آتے ہیں اس کے بول چال پہ. تو دو سسٹرز آئیے، جی ہینڈ ریز کیجئے. ایک سوال کرے گا اور ایک جواب دے گا. جی انمیوٹ کیجئے. حل یدعو، نام یدعو، حل یدعونا، نام یدعونا، حل تدعو، نام ادعو، حل تدعونا. نام ندعو. دیکھیے اب اس میں یہ آپ کو فرق محسوس ہوا کہ جب ہم نے پڑھا یدعو، حل یدعو، نام یدعو یہ چینج نہیں ہوگا، اور حل یدعون، ہاں یعنی نام یدعون یہ چینج نہیں ہوگا. لیکن ان میں سے دو ضرور چینج ہو جاتے ہیں. جیسے حل تدعو یعنی کیا تم دعا پکارو گے، تو آپ کو جواب میں آپ کہیں گے نام ادعو یہاں میں، اور حل تدعو آپ سب، تو اس میں آپ کو جواب دیں گی ندعو یعنی ہم سب. ان دو میں چینج ہی آتی ہے، باقی ان میں چینج نہیں ہوگا. سمجھ آئی آپ کو؟ اب آگے چلتے ہیں. الحمدللہ ہماری یہ سلائڈ ختم ہو گئی. آگے چلتے ہیں، ہم اس کا سیغہ بناتے ہیں. امر کا سیغہ بنانا ہو تو ہم کیسے کریں گے؟ اب جیسے ہم نے ماضی میں دعا، مضارع میں یدعو پڑھا، اب ہم اس کو امر کا سیغہ کیسے بنائیں گے؟ اگر ہم نے یدعو کو جو ہے اس میں سے یہ کو ہم نے ہٹا دیا تو دال پہ حمزہ آ گیا، مد آ گیا، تو عین بچ گیا. اب عین کے جو ہے اس میں دو کمزور حروف تھے، ایک یا اور واو، دونوں ہم نے نکال دیے. تو یہ کیا بن گیا ہمارے ساتھ؟ یہ اپنا حمزہ جوڑ کے ہم نے بنا دیا تھا دا، اور یہاں پہ ہمیں اس کو جو ہے وہ آگے آ گیا. کمزور حروف جو تھا الف ادھر ادھر تھا، اس نے دیکھا کیونکہ وہ کمزور حروف جو ہے نا وہ حکم سنتے ہی غائب ہو گئے. یہ ایک شارٹ کٹ ہے، ورنہ دراصل یہ بنتا ہے تدعو سے ہی. اب یہ بنا کیا، ہم الف آ گیا اس کی جگہ، کیونکہ یہ ٹیم ورک کام کرتے ہیں، تو یہاں پہ الف آ گیا. تو الف جب آیا تو اس نے اس کا یہ حکم بن گیا ادعو. تو اس طرح یہ ایک دوسرے کے ساتھ ٹیم ورک کرتے ہیں. اور جب کوئی ایسا حکم جیسے ابھی امر کا حکم آ گیا تو یدعو بھی بھاگ گیا، واؤ بھی بھاگ گیا، تو اس کی جگہ کیا آنا تھا؟ حمزہ آنا تھا. تو الف آ گیا اور اس نے حکم والا امر بنا دیا ادعو. تو ابھی ہم دیکھتے ہیں فعل امر کی چابی، کیونکہ ہم نے وہاں ادعو بنایا نہیں، فعل امر کا بنایا تھا. تو اب ہم اس کو پڑھیں گے کیسے؟ آپ میں سے کوئی پڑھیے، ہینڈ ریز کیجئے. ادعو
पुकार, उदऊ पुकारो, ला तदऊ मत पुकारो, ला तदऊ मत पुकारो मतलब सब मत पुकारो। माशाल्लाह, एक्सीलेंट। कोई और पढ़ेंगी? जी, हैंड रेज कीजिएगा, अनम्यूट हो जाए। जी पढ़िए। उदू पुकार, उदू पुकारो, ला तदू मत पुकार, ला तदू मत पुकारो। माशाल्लाह, एक्सीलेंट। अब आगे चलते हैं हम अरबी बोलचाल पे। तो हमें 2 बहनें चाहिए या 2 भाई हो, वो आ जाए। हैंड रेज कीजिएगा, अनम्यूट हो जाए। जी उदऊ अदऊ, उदऊ उदऊ नद, जी जी बोलिए। नदऊ नदऊ, जी आगे और कोई पढ़ेगा? टीचर मैं पढ़ती हूँ। जी उदू, इसका आंसर अदऊ उदू, माशाल्लाह। नदऊ। हाँ, अब इसमें आपने देखा कि उसने हुक्म दिया उदू, और उसने जवाब में दिया हाँ मैं, और उदू आप सब, तो जवाब में आया नदऊ हम सब। तो ये 2 में चेंज ही हुआ है। अब दूसरे, अभी हम अरबी बोलचाल में इसमें एक अल्फाज और मिलाएंगे, तो आप उनका पढ़ेंगे। और कौन सिस्टर आएगी, एक सवाल करे, एक जवाब कर दे। माशाल्लाह, जवेरिया एक और आ जाए। जी शुरू कीजिए। उदुल्लाह, नदउल्लाह माशाल्लाह, उदुल्लाह अदुल्लाह, उदुल्लाह नदुल्लाह, ये हमने फर्क था। और अब इसमें हम, अगर हम इसमें ला डालते हैं, जैसे हमने अमर और नहीं में ला डालेंगे, तो ये कैसे बनेगा? ला तदऊ, ला अदऊ, ला तदऊ, ला नदऊ। जी सिस्टर पढ़िए, हैंड रेज कीजिए। ला तदऊ, ला अदऊ, ला ला अदू, ला तदऊ, ला नदऊ। माशाल्लाह, बहुत खूब। अब आते हैं इसमें, अभी हम हमने 4 अल्फाज डाल दिए। तदऊ पहले था, हाँ ला तदऊ हमने डाला, और इसमें हमने 2 अल्फाज और इसमें ऐड किए, गैर अल्लाह। तो इसको कौन पढ़ेगा? सवाल एक पढ़े और एक जवाब दे। जी सिस्टर। ला तदऊ गैरल्लाह, ला अद, अदऊ गैर जी अल्लाही। ला माशाल्लाह, तदऊ गैरल्लाह, ला नदऊ गैर अल्लाह। माशाल्लाह, माशाल्लाह, एक्सीलेंट, बहुत खूब। अल्हम्दुलिल्लाह, अभी हमारा ये सबक पूरा हुआ। और अब हम आते हैं, क्योंकि हमने माजी, मुदारे और उदू यानी अमर भी पढ़ा, इनकी चाबियां पढ़ी हमने। अब हम आते हैं इसमें अफाल में। तो अब उदू पुकार, उदू पुकारो, ला तदऊ मत पुकारो, ला तदऊ मत पुकारो। दाइन पुकारने वाला, मदऊ मदउव जिसको पुकारा गया, दुआ पुकारना। यानी ये हमारे चारों
हो गए फेल। तो अभी कौन पढ़ेगा? जी, दो सिस्टर, आप कौन पढ़ेंगी जी? अनम्यूट कीजिए, पढ़िए। जी सिस्टर, अनम्यूट कीजिए, पढ़िए। उदऊ पुकार, उदऊ पुकारो, ला तदऊ मत पुकार, ला तदऊ मत पुकारो, दाइन पुकारने वाला, मदऊ जिसको पुकारा गया, दुआई पुकारने वाला। माशाल्लाह, एक्सीलेंट। और कोई पढ़ेगा? जी, आगे बढ़ते हैं अरबी बोलचाल पे। तो दो सिस्टर्स आ जाएं, एक सवाल करें और एक जवाब दें। तो सिस्टर आप आ जाइए। आलिया नाज, जी। ये बोलचाल में आप सवाल करें और जवेरिया मुसद्दर आप जवाब दें। सिस्टर, आपकी स्लाइड में सवाल जहाँ लिखा हुआ है ना, वो कट कर आ रही है, तो मैं जवाब दे देती हूँ। आधा कट के आ रहा है। मेरे पास तो फुल है। पता नहीं, शायद मेरे मोबाइल में कोई मसला हो, तो वो पूरा नहीं आ रहा। यहाँ पूरा है, आपके पास ही प्रॉब्लम है, सबके पास पूरा है, वो आपने जूम किया होना। शायद। हाँ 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 अब हाँ, थोड़ा सही है, छोटा सही। करें, ठीक है, अभी मैं आ अब रहा पढ़ है ना? सकती हूँ, अब पढ़ सकती हूँ, पढ़ सकती हूँ। जी जी। चले। हल अंता दाइन, नाम अना दाइन, हल अंतुम दाऊना, नाम नहनु दाऊना। माशाल्लाह, माशाल्लाह। हल अंत दाइन, नाम अना दाइन। हल अंतुम दाऊन, नाम नहनु दाऊन। माशाल्लाह। अब आते हैं हम अल्हम्दुलिल्लाह, अब हमारा ये भी माशाल्लाह हो गया। अब हम इनको देखते हैं, ये इनकी जो है चार चाबियां हैं। उसकी माजी, मुदारे, अमर, नहीं, और ये चारों फेल, दान और मदौवा और दुआ। तो ये कौन पढ़ेगा ये तीनों? आप में से कोई हैंड रेस करे। जी, मेहर अहमद, आप और जी। ठीक है। दाआ उसने दूसरे पुकारा, यद वो पुकारता है, उद पुकार, दाइन पुकारने वाला, मद जिसको पुकारा गया, दुआ पुकारना। दात, ये सही है, ठीक है, आपने ये वो पढ़ लिए, माशाल्लाह। कोई और पढ़ेगा? जी सिस्टर, आप पढ़िएगा। दा उसने पुकारा, दाऊ उन सबने पुकारा, दाऊता आपने पुकारा, दाऊतू मैंने पुकारा, दाऊतुम आप सबने पुकारा, दाऊ ना हम सब ने पुकारा, दात उस औरत ने पुकारा। यद जी वो पुकारता है, यद ऊना वो सब पुकारते हैं, तदू आप पुकारते हैं, अदू मैं पुकारता हूँ, तदूना आप सब पुकारते हैं, नदू हम सब पुकारते हैं, तदऊ वो औरत पुकारती है, उदऊ पुकार, उदऊ पुकारो, ला तदऊ मत पुकारो, ला तदऊ मत पुकारो, दा इन पुकारने वाला, मदऊ जिसको पुकारा गया, दुआई पुकारना। जी, माशाल्लाह, एक्सीलेंट, एक्सीलेंट। अभी हम चलते हैं इनकी जो है, अब हम आ जाते हैं इस पे कि हमें यहाँ पे जो है, हमने जैसे यहाँ पे दात उस औरत ने पुकारा, और ये हमने पढ़ लिया था। अभी हम आगे चलते हैं, अल्हम्दुलिल्लाह हमारा ये हो गया। अब हम आते हैं आगे, इनके अफ़ाल की और अस्मा की चाबियां हैं। अब इन 6 चाबियों को कौन पढ़ेगा?
جی جی سسٹر یس ثنا منصور جی دعا يدعو ادعو داع مدعو دعائی سسٹر آپ دعائی نے اشارے سے پڑھا ابھی تو اشارے نہیں کیے پڑھا تھے میں تو آپ اشارے جی اشاروں کے ساتھ دعا يدعو ادعو داع مدعو دعائی ماشاء اللہ شاباش یہ اس میں کا تھا دعوا اور دعت جو ہے یہ ماضی کا تھا داعون جو ہے وہ ہمیں اس میں ملا تو پکارنے والا یعنی جو پکارتا ہے آپ نے دیکھا ہوگا تو جیسے آذان میں بھی پکارا جاتا ہے لوگ دائی ہوتے ہیں اور وہ ہے اسلام کے دائی ہوتے ہیں وہ اسلام کی طرف لوگوں کو بلاتے ہیں پکارتے ہیں بلانا بھی ہے اور پکارنا بھی کہتے ہیں ماشاء اللہ اب ہم آتے ہیں اپنے ورک بک پر کمزور افعال کا جو ہے وہ دعا اس پہ اب ہم سبق میں جو دیے گئے دعا کا ٹیبل اچھی طرح آپ نے یاد کیا اور یاد کیجئے گا اور سوالات کے جواب بھی لکھیے گا اب ہم آتے ہیں عربی میں بنائیے پس اس نے پکارا اپنے رب کو کون جواب دے گا جی سسٹر کوئی ہینڈ ریس کیجئے یا پڑھیے ثانیہ تنویر آپ اس کو بنائیں عربی میں انمیوٹ کیجئے اپنے آپ کو ثنا منصور جی مس فدعاه ربه فدعا نہیں آتا کیا فدعو ربو کا ربنا فدعو ربو جی کوئی اور پڑھے پس اس نے پکارا دعا ربو اپنے رب کو جی اردو میں ترجمہ کیجئے ادعو ربکم تضرعا ادعو تم سب پکارو ربکم اپنے رب کو تردن گڑگڑاتے ہوئے ماشاء اللہ ابھی اس کا جواب ہاں میں دیجئے حل تدعو ربک نعم ندعو ربک نام ادعو ربی ماشاء اللہ جزاک اللہ بہت خوب یہ اب اپنے کا اچھی طرح سے ٹیبل بنا لیجئے گا دعا کا اور یاد کیجئے گا اور سوالات کیجئے گا اب آتے ہیں ہم اپنے ورک بک پر تلاوت یعنی تلا کا جو بنانا ہے دعا کی طرح ہی یہ بنے گا اور اس کو پورا ٹیبل بنائیے گا اور ان کی 6 چابیوں پہ جو ہے نا وہ دائرہ لگائیے گا الحمدللہ 7 ہوم ورک ہے آپ کے جو ہے 2 تلاوت کے 5 منٹ مصحف سے اور 5 منٹ حافظے سے پڑھیے اور جو پاکٹ بک ہے یا شیٹ ہے اس سے پڑھیے اور اس کورس کو لفظی ترجمہ اور قواعد کا سننا اپنے ساتھی سے کورس کی باتیں کرنا اور نماز میں مختلف صورتوں کی تلاوت کرنا آپ منتخب ہیں اللہ کی طرف سے آپ کو اللہ تعالیٰ نے منتخب کیا ہے اس قرآن کورس میں اپنے لیے ہمیشہ دعا کریں رب زدنی علما اور اپنے ساتھیوں کے لیے بھی دعا کریں کہ اے اللہ قرآن کی کلاس میں قرآن سیکھنے میں ہماری مدد فرما ٹیچر بنیے سیکھنے کا بہتر طریقہ سکھانا ہے پی ٹی آئیز ڈاؤن لوڈ کریں اور اپنا جو ہے پڑھنا شروع کر دیں ہمارے آج کا سبق ختم ہوا اور ہم دعا کرتے ہیں اے اللہ ہمیں قرآن پڑھنے سمجھنے غور کرنے عمل کرنے
پھیلانے اور یاد کرنے کی توفیق دے۔ سبحانک اللہم و بحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک و نتوب الیک۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔